رسول مقبول تائی جا عرش معراج کرام دائی خیر دین ملا او ڈبیا کر دیا دا خیر دین ملا مسند محفل عرفا شاہ دیلا کو ملی بادشاہ زدا اس در کے فقیر اچھے در کے فقیر اچھے ہیں بھیک جو ان کو بھیک جو ان سے بچی کیفر و سلطان کو ملی Okay.
فرمان جاری کیا ہے تو فرمائشی کلام بھی اسی میں کر کرم تے لگدا چھٹنا ہی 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 پج جانا میرا گھٹنا ہی یا غوث Yeah.
ਕਮੀਨਾ ਅਰਜ਼ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਪਾਕ ਅੱਜ